अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पिछले दिनों एक खबर इंटरनेशनल मीडिया में हेडलाइंस बनी और वो हेडलाइन ये थी कि रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी का चीफ फोटोग्राफर दानिश सिद्दीकी तालिबान और अफगान फोर्सेस की लड़ाई की कवरेज के दौरान अफगानिस्तान में काबुल में गोली लगने से जाँ बहक हो गया। इस खबर की गहराई में जाएं, दानिश सिद्दीकी के प्रोफाइल को अगर आप चेक करें तो आपको पता चलेगा कि रॉयटर्स से वाबस्ता दानिश सिद्दीकी इंटरनेशनल अवार्ड विनिंग भारतीय फोटोग्राफर था और उसकी वजह शोहरत कश्मीर के हवाले से जो उनकी फोटोग्राफी थी वो बहुत ज़्यादा मशहूर हुई थी, जिसमें एक वाज़ेह मौक़िफ़ था दानिश सिद्दीकी का। वो भारतीय फ़ौज को गासिब फ़ौज कहा करते थे और साथ ही साथ कश्मीर में जो कश्मीरी हैं उनको आज़ादी के मुजाहिद। क्या कहना था ज़रा कश्मीर की सूरत हाल पर जो भारतीय फ़ौज वहाँ पर कर रही है। पहले ज़रा ये एक थोड़ा सा हम शॉर्ट देखते हैं, फिर प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। ये एक आम बस नहीं है, ये एक ऐसी बस है जो बांस की ढालों से ढकी हुई है। इसे फौजी दस्तों की नक्लो हमल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसे सिक्योरिटी बैरिकेड के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। ये दुनिया के सबसे ज्यादा अस्करी इलाके का एक आम मंजर है जिसे कश्मीर कहा जाता है। 2019 में भारतीय हुकूमत ने आर्टिकल 370 को खत्म कर दिया, एक ऐसी आईनी शिक जिसने रियासत जम्मू कश्मीर को अपने कवानीन बनाने की इजाजत दी। वादी पर ऐसी पाबंदियां आयद की गईं जिसकी मिसाल नहीं मिलती, जिसमें सैकड़ों सियासी कारकुनों की गिरफ्तारी, कम्युनिकेशन ब्लैकआउट और शहरियों की नकलो हरकत पर पाबंदियां शामिल हैं। सारा एक गुंजान आबाद इलाका भारतीय हुकूमत के खिलाफ मज़ाहिमत का मरकज बन गया। रिहायशियों की क़यादत दिन के वक्त ज्यादातर खवातीन करती हैं, जबकि रात में नौजवान पत्थरों और लाठियों से मुसल्लह होकर अपने मोहल्ले की हिफाजत करते हैं। बहुत से जख्मी भी हुए क्योंकि भारतीय फोर्सेस मुतअद्दिद मौके पर इस महल्ले में आने की कोशिश करती हैं। ये एक 9 उम्र लड़के का एक्सरे है जिसे एक एहतजाज के दौरान मौलिक पैलेट गन से गोली मारी गई। इसे बहुत से दूसरे कश्मीरियों की तरह गिरफ्तारी से बचने के लिए इब्तिदाई तिब्बी इमदाद हासिल करने के बाद अस्पताल से फरार होना पड़ा। ये थे दानिश सिद्दीकी के वो ख्यालात जो उनकी मौत का सबब बने। रॉ उसे हर सूरत अपने रास्ते से हटाना चाहती थी, लेकिन चूंकि वो रॉयटर्स जैसी इंटरनेशनल एजेंसी से मुंसलिक था और हिंदुस्तान में उसको कत्ल करना, उसको रास्ते से हटाना भारतीय हुकूमत के लिए एक मुसीबत बन सकता था। लिहाजा इंडियन हुकूमत ने, इंडियन डिफेंस मिनिस्टर ने, डिफेंस मिनिस्ट्री जो थी उनकी, उन्होंने सोचा कि मुनासिब वक्त का जो है वो इंतज़ार किया जाए और ये वक्त मिला पिछले महीने जुलाई में। और जुलाई में हुआ ये था कि ये कवरेज के दौरान वहाँ पर मौजूद थे और उनके दानिश सिद्दीकी के हाथों चंद ऐसी तस्वीरें लगी, चंद ऐसे सबूत लगे जो कि अफगानिस्तान में इंडियन डबल गेम को एक्सपोज कर सकते थे। उनको कुछ ऐसी तस्वीरें मिली और ये डबल गेम जो एक्सपोज हो सकता था कि एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि भारत जो है वो तालिबान को अफगान हुकूमत के बारे में खुफिया मालूमात फराहम कर रहा था और दूसरी जानिब तालिबान को काउंटर करने के लिए, तालिबान को ज़ेर करने के लिए अफगान हुकूमत को और वहाँ दाइश जैसी तंजीमों को असलहा भी फराहम किया जा रहा था। तो ये सूरत हाल जब पता चली, उसने अपनी बीवी से एक दो दिन बाद जो है उनको फ़ोन किया और फ़ोन पे इशारतन ये बात कही कि वो जल्द ही रॉयटर्स में एक ऐसी स्टोरी ब्रेक करने वाले हैं जो इंडियन हुकूमत जो है इसके दोहरे मेयार को एक्सपोज कर देगी। उन्होंने नहीं उनको मालूम था कि ये कॉल्स उनकी टैप हो रही हैं और मॉनिटर की जा रही हैं। बहरहाल ये मामला जब रॉ की ऑफिसर्स तक गया तो फौरी तौर पर उसके एग्जीक्यूशन के, उसको ख़त्म करने के, उसको रास्ते से हटाने के और ये तस्वीर जो हैं, ये जो पिक्टोरल एविडेंस हैं, इनको कब्जे में लेने का हुक्म सादिर हुआ। और फिर उसके बाद पूरी दुनिया ने देखा कि एक हेडलाइन बनी और वो हेडलाइन थी रॉयटर्स का अवार्ड याफ्ता चीफ फोटोग्राफर अफगानिस्तान में अफगान हुकूमत यानी अफगान जो फोर्सेस हैं और तालिबान के दरमियान जो फायरिंग थी उसकी नज़र हो गया। तो ये भारत का एक डबल गेम देखा हमने। इससे ये कि किस तरीके से वो अपने लोगों को
मरवा रहा है, वो किसी भी सूरत कश्मीर के ऊपर एक्सपोज नहीं होना चाहता। बहरहाल जो आर्टिकल 370 एब्रोगेट हुआ इंडिया में 2 साल पहले एक शनाख्त जो है वो कश्मीर की छीन ली गई, उनका कि उनके पास उनका एक अपना कौमी परचम, अलग कौमी तराना, अलग कौमी पहचान, उनकी आइन साज असेंबली, इन तमाम चीज़ों को रौंद दिया गया भारत की जानिब से आर्टिकल 370 और 35A को ख़त्म करके, मनसूख करके। आज के प्रोग्राम में इसी के ऊपर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगी डॉक्टर मारिया सुल्तान, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं और डायरेक्टर जनरल हैं साउथ एशियन स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी की। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मारिया आपके वक्त का। कर्नल असद महमूद रिटायर्ड भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार हैं। कर्नल साहब आपका भी शुक्रिया। और अल्ताफ़ भट्ट जो कि कश्मीरी रहनुमा हैं और चेयरमैन हैं जम्मू एंड कश्मीर सल्वेशन मूवमेंट के। भट्ट साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मारिया आपकी तरफ आता हूँ। आर्टिकल 370 और 35A की मनसूखी भारत 2 साल पहले ये कर चुका, मकसद क्या था और क्या उसने अपने मकसद को हासिल कर लिया है या नहीं? देखिए, जो आर्टिकल 370 को हिंदुस्तान ने मनसूख करने की कोशिश की, उसकी बुनियादी वजह यही थी कि हिंदुस्तान कश्मीर को कश्मीरियों से बेदखल करना चाहता था और इस अपने मकसद में वो बड़ी हद तक कामयाब हुए हैं, क्योंकि पहली दफ़ा हिंदुस्तान कानून साज असम्बली ने एक बिल पास किया जिसके तहत, जिसको कहते हैं जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019। इसके तहत जो है कश्मीरियों को सिर्फ और सिर्फ 2 हक दिए गए हैं। पहला हक तो ये है कि या तो वो अगर कश्मीर में रहना चाहते हैं, जो मकबूजा कश्मीर है, तो वो हिंदुस्तानी शहरियत अख्तियार करें, और अगर हिंदुस्तानी शहरियत अख्तियार करते हैं तो उसके अंदर भी वो कह रहे हैं कि सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो इस बात की है कि वो ये बात वाज़े करें कि वो उनके पास 12 साल का वहाँ रहने का सबूत है, और अगर वो सबूत नहीं दे सकते तो उनको अकूबत खानों में या डिटेंशन सेंटर्स में डाला जाएगा। ये कुछ शराइत हैं जिसकी वजह से ना सिर्फ उन्होंने जो 35A के तहत उनके कश्मीरियों के ख़ास हकूक़ महफूज थे हिंदुस्तान के साथ, हिंदुस्तान की रियासत के साथ, जो आर्टिकल 370 का माहिदा था उसको उन्होंने जो है ख़त्म किया, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने जो हिंदुस्तानी सदर है उसके पास जो ताकत है आर्टिकल 2 और 3 के तहत, उसके तहत उन्होंने कश्मीरी जो टेरिटरी है उसको भी अपने अंदर जम किया, और साथ साथ कश्मीरियों को भी मुस्तकिल तौर के ऊपर, कानूनी तौर के ऊपर मकबूजा कश्मीर से बेदखल करने की एक कोशिश की है। अब इस सूरत हाल में सबसे बड़ा मसला ये है कि इंटरनेशनल इंफॉर्मेशन की वजह से, इंटरनेशनल मीडिया की वजह से बहुत सारी जो उनकी आगे के मराहल थे इस एक्ट के बाद कि वो नहीं कर सके, इसलिए अभी तक जो कश्मीरी अवाम है 2 साल गुजर गए हैं, अभी तक महकूम है। कश्मीरी अवाम 2 साल से अभी तक महकूम है। कश्मीर जो है दुनिया की सबसे बड़ी जेल इस वक्त बन चुका है। भट्ट साहब आपकी तरफ आता हूं कि कितना खौफ है अभी भारत को कि जब भी कर्फ्यू हटेगा और ज़ाहिर है कि किसी तौर कश्मीरी अवाम जो है वो इस काले कानून को जो है उनकी अपनी शनाख्त को मस्ख कर जिस तरीके से किया जा रहा है इसको कबूल नहीं करेंगे, क्या होगा फिर? मैं डॉक्टर मारिया की बात को आगे बढ़ाते हैं, और आपने जो बड़ी अच्छी बात की कितना खौफ उनके ऊपर है। अगर हम इस आर्टिकल 370-35 की एब्रोगेशन के वो बैकग्राउंड में जाए तो ये भी बेसिकली उनके ऊपर एक खौफ तारी है। हिंदुस्तानी हुक्मरानों और हिंदुस्तान की फौज और एजेंसीज वहाँ पे पिछले 74 साल, बिल्कुल पिछले 32 साल से हर वो हरबा उन्होंने इस्तेमाल किया जो एक इंसान को जेर करने के लिए, कमजोर करने के लिए, उसकी विल को तोड़ने के लिए उन्होंने वहाँ पे जो है इस्तेमाल किया। लेकिन उसके बावजूद कश्मीरी स्टिल आज के दिन तक वो अपनी हक की खुद इरादियत की बात करते हैं। तो ये बेसिकली जो उन्होंने एब्रोगेट किया है वो आर्टिकल जो हिंदुस्तान के आईन में मौजूद था, और जो उस वक्त एक आर्जी इलाहाक हुआ था हिंदुस्तान के साथ, और उस इलाहाक की वजह से ये आर्टिकल रखा गया था कि कश्मीरियों की जो शनाख्त है ये हिंदुस्तान की दूसरी रियासतों से बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। यहाँ पे कोई गैर कश्मीरी आके न जमीन खरीद सकता, न वो वहाँ का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर और जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है उसका हिस्सा होगा। तो जिस तरह डॉक्टर मारे ने बात की, बेसिकली ये वो खौफ है जिस खौफ की वजह से उन्होंने इसको एब्रोगेट किया, ताकि वो अपने गूंस को, अपने लोगों को, गैर कश्मीरियों को वहां पे आबाद करें। और उनको वो जो उनको मैनिफेस्टो है, खासतौर पर मोदी गवर्नमेंट के पिछले 6-7 साल जब वो पहली दफा हुकूमत उन्होंने बनाई थी कि हम कश्मीर को हिंदुस्तान के अंदर जम करेंगे, ये उनका मैनिफेस्टो था जिसकी वजह से अब दोबारा उनको हुकूमत मिली है। और इन 6 सालों में, 7 सालों में जो कुछ भी मजालिम मुमकिनात में से थे एक इंसान को जो है काबू करने के लिए, कमजोर करें, वो उन्होंने सारे इस्तेमाल किए। देन दे डिसाइडेड क्यों ना हम वो शनाख्त ही खत्म करें,
جس کی وجہ سے کشمیری جو ہے نا اپنے آپ کو الگ سمجھتے ہیں اور دنیا میں ان کو پذیرائی ملتی ہے. ان کی جو حق جو ڈیمانڈ ہے پلیبسائٹ اور جو ریفرنڈم کی ہے جو آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہے, جو قراردادیں ایک نہیں درجنوں قراردادیں موجود ہیں ایٹ ٹیبل آف آتے ہیں سر, اس کی طرف بھی آتے ہیں کرنل صاحب. یہ جو ایبروگیشن تھی, اور ظاہر ہے کہ یہ خوف بھی ہے کہ جب کبھی بھی کرفیو اٹھائیں گے ایک عوامی جو ہے مزاحمت جو ہے وہ بہت بری طریقے سے آئے گی, تو یہ نہیں سمجھا جا سکتا کہ پھر انڈین گورنمنٹ جو ہے اپنا ووٹ بینک بڑھانے کے لیے کر رہی ہے, بلکہ وہاں پہ مسلمانوں کی جو اکثریت ہے اس کو اقلیت میں تبدیل کیا جا رہا ہے. اور اپوزیشن پارٹی جو ہے کانگریس, اس نے اس کی مخالفت بھی کی تھی, لیکن ظاہر ہے کہ وہاں پہ اگر کوئی بہت زیادہ اس کے حوالے سے, کشمیر کے حوالے سے مخالفت کرے گا انڈین گورنمنٹ کی, تو اس کو پھر بھارت دشمن قرار دیا جائے گا. یہ مسئلہ بھی وہاں پہ بہت بڑا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران, تھینک یو ویری مچ. بالکل میں سمجھتا ہوں کہ 370 اور پھر 35A کو جس طریقے سے مودی حکومت نے ریووک کیا, اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ایک بین الاقوامی ایک جو ہے ایک مسئلہ تھا, جو اٹ واز ان بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان, اور یہ یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں کے اندر یہ موجود ہے کہ متنازع علاقے ہیں, اور کسی صورت کے اندر بھی اس کو اس کی جو حیثیت تھی اس وقت متنازع, اس کو انڈیا بالکل ختم نہیں کر سکتا تھا, اس کو بالکل ڈسٹرب نہیں کر سکتا تھا, بلکہ ایز پر 47 جو ان کی ریزولوشن تھی اس کے تحت تو انہوں نے وہاں پر پلیبسائٹ کرانا تھا, رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن, اینڈ اٹ واز ٹو بی ڈیسائیڈڈ بائی دی ایکچولی کشمیریز کے آیا انہوں نے انڈیا کے ساتھ رہنا ہے یا پھر وہ پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. یہ دونوں باتیں آتی تھیں. دیکھیے میں ایک آپ سے عرض کروں, آپ بی جے پی کو لے لیں یا آر ایس ایس کو لے لیں, دونوں ایک سکے کے دو رخ ہیں. ایک جو ہے وہ پارٹی ہے, جو دوسری ہے آپ اس کو فاشسٹ نظریات کی ایک ایسی تنظیم کہہ سکتے ہیں. کہنے کو تو کہتے ہیں ہم رضاکار ہیں, پر بیسیکلی جو ہے یہ بندوقوں کے ساتھ ایک لحاظ سے آپ کو وہاں پر مذہب جو ہے جو ہندوؤں کا ہے اس کو وہاں پر نافذ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو اکتوبر میں 1947 کی بھی بات کروں گا, بٹ صاحب بھی سرٹلی اس کو انڈورس کریں گے. یہ اس وقت بھی آر ایس ایس کے لوگوں نے مل کے وہاں پر ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کو قتل کیا تھا. وہاں پر میں سری نگر کی بات کر رہا ہوں, میں آپ سے جموں کی بات کر رہا ہوں. کوئی چیز کرنل صاحب آگے بڑھتے ہیں, ایک بریک کی طرف چلیں گے. بریک کے بعد ہمیں حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک بھی جوائن کریں گی, اور ان سے بھی ہم اس موجودہ صورتحال کے حوالے سے بات کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. مشال ملک نے بھی ہمیں جوائن کیا. جی 2 سال گزر گئے, آرٹیکل 370 اور 35A کی منسوخی, کشمیریوں سے ان کی شناخت چھین لی گئی. کہاں ہے اس وقت عالمی ضمیر, کہاں ہے اس وقت جو جمہوریت کے اور چیمپئن بنتے ہیں, انسانی حقوق کے چیمپئن بنتے ہیں یونائٹڈ نیشنز؟ کس طریقے سے عالمی ضمیر کو جھنجھوڑا جائے؟ مشال بی بی. دیکھیں بڑی بدقسمتی ہوئی ہے کشمیریوں کے ساتھ, 70 سالوں سے ہو رہی تھی. اس کے بعد 5 اگست کے بعد کی جو سینیریو ہے کشمیریوں کے اوپر, پہلے تو ہندوستان کی دہشت گرد آرمی کا قبضہ تھا, پھر اس کے بعد ان کی عوام کو بھی وہی لائسنس مل گیا ہے کہ وہ آ کے سب سے بڑی لینڈ گریبنگ کریں اس سینچری کی. میں سمجھتی ہوں جو وہ کر رہے ہیں اس وقت ایک ڈیفینس لیس اور انارم نیشن کے اوپر, اور جو ایک بیڈ لک پوری دنیا پہ آئی ایک کووڈ-19 کی جو صورتحال میں 2020 مارچ کے اندر پوری دنیا میں لاک ڈاؤن آیا, تو اس سے پہلے جو چند مہینے تھے 5 اگست 2019 کے بعد پوری دنیا میں گلوبل اوپینین میکر, اسٹریٹجسٹ, لابیسٹ, تھنک ٹینکس وغیرہ سب لوگ, سول سوسائٹی, گلوبل پبلک جو تھی بہت زیادہ کنڈیم کری تھی اس بلیک ایکٹ کو انڈیا کی طرف سے, مودی کی طرف سے, اور جو ان کا سو کال جتنا بھی سیکولر امیج تھا ہر لحاظ سے وہ ٹارنش ہو گیا مودی کے اس اقدام سے. پہلے گجرات کی کلنگز کا ان کے اوپر بلیم تھا, UK اور امریکہ کے ویزے نہیں ملے تھے, مگر خیر when he became the پرائم منسٹر تو دنیا کے ڈبل سٹینڈرڈز کھل کر ایکسپوز ہو گئے کہ ہی گاٹ ریڈ کارپیٹ ٹریٹمنٹ, ایوارڈز بھی ملے. مگر 5 اگست کے بعد جس طریقے سے گلوبلی انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی دکھایا گیا ہندوستان کا گھنونا چہرہ اور جو کچھ ہوا, اور اس سے چند مہینے پہلے نیوکلیئر کوڈز ایکسچینج ہوئے, تو وہ ماحول بن رہا تھا, ایک ٹیمپو کریٹ ہو رہا تھا انٹرنیشنلی, انڈیا کے خلاف کلاؤٹ آ رہا تھا. مگر وہ جو لاک ڈاؤن ہوا کووڈ کا مارچ کے اندر 2020 میں,
اس نے 360 ڈگری انٹرنیشنل فوکس کو ڈائیورٹ کر کے کووڈ کو فائٹ کرنے میں ڈال دیا، اور نیچرلی اس وقت پوری دنیا اکٹھی ایک بہت بڑے چیلنج کو فیس کر رہی تھی، تو اس سے کشمیریوں کے اوپر ایک اور مزید عذاب آ گیا کہ ایک تو کووڈ کا عذاب تھا، ایک لاک ڈاؤن جو آلریڈی ان پہ چل رہا تھا 5 اگست کے بعد، وہ ریفیوجی بن گئے تھے، اور اس کے بعد مزید ان کے اوپر عذاب آیا کہ پوری دنیا کا جب اٹینشن کووڈ پہ تھی تو ہندوستان کیونکہ چور تھا، کیونکہ وہ کلر تھا، اور وہ اس کو ایک موقع مل گیا کہ فوکس ہٹائے، تو اس نے اور زیادہ قتل عام کشمیریوں کا شروع کر دیا اور ڈیموگرافی کو چینج کر دیا بہت تیزی کے ساتھ، اور لاکھوں کی تعداد میں 40 لاکھ آلموسٹ ڈومسائلز انڈینز کو انہوں نے دے دیے ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے۔ ٹھیک ٹھیک، ڈاکٹر ماریہ، اب صورتحال یہ ہے کہ 2 برس بیت گئے، پاکستان اس سلسلے میں کیا کر رہا ہے؟ اور ظاہر ہے کہ وہ ان کی محبت، کشمیریوں کی محبت پاکستان سے یہ ہے کہ وہ اپنے شہداء کو بھی، ان کی تدفین جو ہے وہ پاکستانی پرچم میں لپیٹ کر کرتے ہیں، اور ہم کہاں پر کھڑے ہیں، پاکستان کہاں پر کھڑا ہے؟ کیونکہ صورتحال اس طریقے سے نہیں دیکھی جا رہی۔ پچھلے دنوں تو ہمارے یہاں باقاعدہ ٹریڈ لبرلائزیشن کی باتیں ہو رہی تھی بھارت کے ساتھ۔ دیکھیں، جو کشمیر ہے، کشمیر پاکستان کے لیے شہرک کے مترادف ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ پاکستان کی عوام کشمیری عوام کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے بتایا بطور حکومت، بطور ریاست کیا کیا کچھ کیا ہے اور ہمیں کیا کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے خیال سے مشائل صاحبہ بالکل درست فرما رہی ہیں کہ کووڈ کی وجہ سے جو کشمیر کاز کے اوپر جو مومنٹم جنریٹ ہوا تھا، اس کے اندر بڑی حد تک جو ہے تعطل لائے ہے۔ اب آپ کو دوبارہ اس تعطل کو توڑ کر آگے بڑھنا ہوگا، کیونکہ بہرحال یہ اس بات کا فیصلہ تو ضروری ہے کہ تقسیم ہند، جس کے اندر مسئلہ کشمیر جو ہے ابھی تک اسی طرح جو کا تو موجود ہے، اس کو اپنے حتمی انجام تک پہنچنا ہے، اور اس کا حتمی انجام ہرگز 5 اگست 2019 نہیں کہ آپ کشمیریوں کا حق شخص لے لیں، حق شناخت لے لیں، اور اس کے بعد ان سے کہیں کہ اب آپ ہندوستانی شہریت اختیار کر لیں گے، اور اس لحاظ سے وہ تمام جو ہے فیصلہ کر لیا جائے گا کہ کشمیریوں کا مستقبل کیا ہے۔ کشمیریوں کا مستقبل یقینی طور کے اوپر پاکستان کے ساتھ ہے، پاکستان کا کشمیر کے ساتھ۔ اس صورتحال میں ہمیں نہ صرف قانونی طور کے اوپر جو بین الاقوامی ادارے ہیں ان تک اپنی رسائی کو بہتر کرنا ہوگا، لیکن کشمیر کے اوپر ایک بڑی واضح حکمت عملی اختیار کرنی ہوگی، اور اس کے علاوہ ایک کشمیر کانٹیکٹ گروپ بنانے کی ضرورت ہے، جس کے ذریعے آپ جو کشمیر کا پیغام ہے، اس کے اوپر جو فوکس ہے آپ کی خارجہ پالیسی کا، اس کو آپ برقرار رکھ سکیں، کیونکہ جب تک آپ یہ کام نہیں کرتے جو کشمیریوں کی سربراہی میں بننا ضروری ہے، کیونکہ بہرحال یہ مسئلہ کشمیر کا ہے، بہرحال یہ مسئلہ کشمیریوں کی شناخت کا ہے، یہ ان تمام مظالم کا ہے جو اس وقت کشمیریوں کے اوپر کیے جا رہے ہیں۔ کہ ایسی صورتحال میں آپ کو وہ تمام اداروں کو بھی استعمال کرنا ہوگا، باشمول قومی سلامتی، اقوام متحدہ کی قومی سلامتی کا کمیشن، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی تمام تر آپ کے پاس جو اس وقت آپشنز موجود ہیں، چاہے وہ عالمی عدالت انصاف ہے، چاہے وہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہے، یہ تمام چیزیں آپ اس وقت ان تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، یا تو کشمیری عوام وہاں جائیں، نہیں، یا پاکستانی اگر ہم کر سکتے ہیں تو ہم کر کیوں نہیں رہے ہیں؟ ہم اگر کر سکتے ہیں تو کر کیوں نہیں رہے ہیں؟ دیکھیں، اس کے اندر بہت ساری وجوہات ہیں۔ اس میں سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ آپ نے قانونی طور کے اوپر جو کام کرنا تھا، ابھی تک آپ کے پاس، افسوس کی بات یہی ہے کہ آپ کے پاس وہ قانونی ماہرین، بین الاقوامی قانونی ماہرین موجود نہیں ہیں جن کو آپ نے انگیج کیا، جو مسئلہ کشمیر کو ایک باضابطہ، ایک بطور ایک حقیقت کے دنیا کے سامنے اجاگر کریں۔ اس وقت صرف آپ کا میڈیا، آپ کے لوگ جو ہے آواز اٹھا رہے ہیں، آپ باہر نکلتے ہیں، کشمیریوں کے ساتھ دکھاتے ہیں، لیکن آپ نے اس کو ابھی تک ٹرانسلیٹ نہیں کیا، اور ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے آپ کو باضابطہ طور پہ کام کرنا پڑے گا۔ جیسے کہ آپ جانتے ہو کچھ عرصہ پہلے ہندوستان کی طرف سے ڈس انفو لیب تھی، اس ڈس انفو لیب نے جو ہے کشمیریوں کے اوپر مختلف قسم کے سوالات اٹھائے۔ آپ نے ابھی تک یورپین یونین سے اس کا جواب نہیں مانگا، آپ نے ابھی تک یہ نہیں کہا کہ کشمیر کے اوپر دوبارہ جو ہے انویسٹیگیشن کی جائے اور دیکھا جائے کہ کشمیریوں کے حقوق کس طرح ہندوستان نے جو ہے آگیا۔ آپ کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں، کرنل اسد صاحب، خارجہ پالیسی کے حوالے سے بات ہوئی، پاکستان کی خارجہ پالیسی میں کب کہاں کیا ایشوز ایسے رہے؟ کیونکہ جب وار اینڈ ٹیرر میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے کہا گیا تو ہمیں یہی بتایا گیا کہ کشمیر کاز کو بھی بچانا ہے، یہ اس کو بھی بہت سپورٹ کرے گا۔ آج وار اینڈ ٹیرر ختم ہو گئی، اتنے ہمارے پاکستانی اس میں شہید بھی ہوئے، ہماری معیشت بھی تباہ ہوئی، اور ہم وہ جو ہے کوئی اس کا مقصد بھی حاصل نہیں کر سکے۔ تو خارجہ پالیسی جو ہے پاکستان کی، اس کو کتنا کہاں پہ کھڑا ہونے کی ضرورت ہے، اسپیشلی کشمیر کاز پہ؟ ٹو بی ویری آنیسٹ، بڑی اچھی باتیں لگتی ہیں، کشمیر ہماری شہر ہے گئے، ہم یہ کر رہے ہیں، ہم دوپہر میں کھڑے ہو جائیں گے، ہم ہر جمعے کو احتجاج کریں گے، ہم سیکیورٹی کونسل کے اندر چلے جائیں گے۔
बट प्रैक्टिकली टॉकिंग आपकी फॉरेन पॉलिसी या आपका जो फॉरेन ऑफिस है उनको जिस तरह पिछले बाकी तो छोड़ दें 72 सालों को, इन 2 सालों के अंदर जिस तरीके से स्पेशली 5 अगस्त के बाद जिस तरीके से काम करना चाहिए था, एंड इट इज़ नॉट ओनली दिस रनिंग गवर्नमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, आपकी ये जो हार्टलेस पॉलिटिकल पार्टीज, आई एम वेरी क्लियर व्हाट आई एम टॉकिंग, ये जो आपकी हार्टलेस पॉलिटिकल पार्टीज हैं, कोई आपको किसी तरह की कोई स्टेटमेंट नजर आई है, कोई ये बाहर जाते नजर आए हैं, और आपको महसूस हुआ कि नहीं इनको कोई दुख दर्द है उस तरीके से हमारे कश्मीरी बहन भाइयों के श्रीनगर के अंदर, या जिस तरीके से वहाँ पे सिचुएशन वहाँ पे चली है? नो, प्रैक्टिकली टॉकिंग बिल्कुल हमने सिर्फ लिप सर्विस की, हमारी हुकूमत ने भी लिप सर्विस की। आई वुड सिंपली से कि जिस वक्त इमरान खान खड़े हुए थे वहाँ पर सिक्योरिटी जनरल असम्बली के अंदर, तो वो कहते कि दिस इज द सिचुएशन एट द मोमेंट नाउ, मैं पूरी दुनिया को देता हूँ 3 महीने का अल्टीमेटम, और उस 3 महीने के अंदर वो कहते कि अगर इंडिया सबसे पहले तो नहीं आता प्लेबिसाइड के ऊपर, और साथ ही वो 370 और 35A को अगर वो एब्रोगेट जिस तरीके से उसने किया उसको वो दोबारा बहाल नहीं करता, कश्मीरियों को वो शनाख्त नहीं देता, तो देन वी आर ओपन विद ऑल आवर ऑप्शंस। मैं हकीकत आपसे बताऊं, ये जब तक नहीं होगा, एंड आई वुड से कि जी पूरी दुनिया को देख लेना। अगर आप अमेरिका की आज बात करते हैं, मैं बड़ा अच्छा कहते हैं जी कि अमेरिका नहीं, सुनिएगा मेरी बात, कि अमेरिका को शिकस्त हो गया अफगानिस्तान के अंदर, अमेरिका ने मलिया मेड कर दिया अफगानिस्तान को, अमेरिका ने मिडिल ईस्ट का बेड़ा गर्क कर दिया है। व्हाई? बिकॉज द मिलिट्री माइट, द मिलिट्री पावर। आई वुड सिंपली से कश्मीर का सोल्यूशन, टू बी वेरी ऑनेस्ट, वहां पर जो हमारे कश्मीरी बहन भाई हैं, यस उनको उस तरीके से उठना होगा, ये मजलूमियत को थोड़ा सा हम साइड पे करके, यस सी। ठीक है, जरा मैं चाहूंगा कि जरा अल्ताफ भट्ट साहब से आपकी बात को आगे बढ़ाते हैं ना, कि अल्ताफ भट्ट साहब जो करना चाहिए था, जिस तेजी से जितना मुतहर्रिक पाकिस्तान को होना चाहिए था, हमारी खारजा पॉलिसी को होना चाहिए था, या जो कश्मीरी हमारी तरफ देख रहे थे, हम नहीं कर सके शायद वो। भट्ट साहब देखिए इमरान साहब, जहां तक जिस तरह डॉक्टर साहब ने बात की है कि जो काम हुआ है उसको हमें अप्रिशिएट भी करना चाहिए, उसको दोहराना भी चाहिए, लेकिन जो इसमें लूप होल्स है या जो शायद नजरों से ओझल है, मैं ये बात करना चाहूँ, जिस तरह आपने खुद बात की है मकबूजा जम्मू कश्मीर के बीइंग द फर्स्ट हैंड विक्टिम ऑफ दिस मूवमेंट, आप सारे जानते हैं कि मैं वहां से ताल्लुक रखता हूँ। आई हैव लॉस्ट माय मोर देन 1 डजन फैमिली मेंबर्स इन लास्ट 32 इयर्स। तो मेरे कहने का मतलब है जो हमारे तवक्कात वाबस्ता है पाकिस्तान से, जिस तरह अभी मुझसे पहले बात हुई है, वो लामहदूद है, वो विदाउट बियॉन्ड द लिमिट्स है, वो एक ताल्लुक है। मैं यहाँ पे बात करना चाहूँ, हरमैन के बाद अगर कश्मीरियों के दिल में किसी मुल्क की किसी सरजमीन की कदर है वो पाकिस्तान की है, तो इट मीन्स कि सबसे देखे पहले पाकिस्तान खुद भी इस लॉन्ग पेंडिंग कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट का एक फरीक है, और फिर कश्मीरियों ने वकील भी मुकर्रर किया। और सबसे बड़ी बात कि हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब ने अपने आप को सफीर भी मुकर्रर किया है उन मजलूम कश्मीरियों का। तो मैं समझता हूँ कि उनका जो बयानिया है वो बहुत हद तक मजबूत है, लेकिन अगर हम उनकी पूरी टीम को ले लें, अगर हम वज़ारत ख़ारिजा को ले लें, अगर हम अपने सफारतकारों को ले लें, तो वहाँ अभी बहुत सारा ऐसा काम है जो तजवीज़ किया जा सकता है, जो हो सकता है। मसलन 2 साल हो गए हुकूमत पाकिस्तान को हर 6 महीने बाद, क्वार्टर लेवल के हर 3 महीने बाद एक आलमी कश्मीर कॉन्फ्रेंस बुलानी चाहिए थी, जिसमें आलमी मंदूबीन जो दुनिया में कम या ज्यादा हमारी सपोर्ट करते हैं उनको यहाँ पे बुला लेते हैं। यहाँ पे कश्मीरी कायदीन मौजूद है, वो उनको अवेयरनेस देते हैं। जो डिप्लोमेटिक सेशंस होने चाहिए इस्लामाबाद के अंदर, जो हमारे एम्बेसडर है पूरी दुनिया में। ये आप ये कोई तनकीद नहीं है, जाहिर बात है वो इतने ज्यादा अवेयर नहीं है जो इस वक्त जरूरत है। एक जारियत के साथ हिंदुस्तान का सफारती महाज जो है हमारा मुकाबला कर रहा, पाकिस्तान की सफारतकारी का मुकाबला कर रहा, तो हमें जो है उसी अंदाज में उसी जारियत के साथ तो तब होगा कि जब इसके ऊपर जो ना होमवर्क होगा, पेपर वर्क होगा। हमारा होमवर्क नहीं, हमारा पेपर वर्क नहीं, कश्मीर के हवाले से जो एक कंसिस्टेंट पॉलिसी होनी चाहिए थी उसका फुकदान पिछली हुकूमतों में हमेशा हमने ये बात की, और ये मौजूदा हुकूमत जो है इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ करती थी। लेकिन अब हालात कहाँ पर हैं, क्योंकि इस वक्त खान साहब फिर भी हैं कश्मीर के हवाले से पूरी दुनिया में, और बहुत ज़्यादा उनसे उम्मीदें भी वाबस्ता हैं। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पे हम बात कर रहे हैं।
مشال ملک آپ کی طرف آؤں گا. یہ بتائیے کہ یہ جو پورا ایپیسوڈ ہوا پچھلے 2 سال میں، اس میں ہمیشہ سے جو بات کی جاتی تھی بھارت نواز جو کٹ پتلی حکومتیں وہاں پہ بنا کرتی تھیں، وہ جو فیملیز تھیں، آپ فاروق عبداللہ کی بات کر لیں، عمر عبداللہ بات کر لیں، محبوبہ مفتی بات کر لیں، ان لوگوں کا کیا بنا؟ ان لوگوں نے کیا سبق سیکھا اس ایبروگیشن سے؟ انہوں نے کیا سبق سیکھنا ہے؟ ان کو جتنا یوز کرنا تھا انڈیا نے 70 سال ان خاندانوں کی ان ڈائنسٹیز بنی اور انہوں نے کشمیریوں کے خون کے اوپر اپنی سیاست کی، اور ہر 5 سال بعد جو وہاں پہ پپیٹ الیکشنز ہوئے جس میں ہارڈلی 2 to 3% ووٹر ٹرن آؤٹ ہوتا تھا، انڈین گن کے انڈر کراتے تھے. اور یہ کیا کرتے تھے؟ جتنے بھی کالے قوانین آپ ٹریک ریکارڈ ان سب کا نکال لیں، ٹاڈا، پوٹا، آرم فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ، ٹیررسٹ ایکٹس لگانے کشمیریوں کے اوپر، سپریس کرنا موومنٹ کو، ٹیلی گراف ایکٹ جس کے تھرو میڈیا کو آپ سپریس کر سکتے ہیں، ہر ظلم انہوں نے کیا، کرفیوز کیے اور انہوں نے کرتے رہے. یہاں تک صورتحال آ گئی کہ یہ مودی کی بی جے پی وہاں پر اب آ گئی ہے. اب آرٹیکل 370 کے بعد 35A کے بعد اب انڈیا نے ڈی لمیٹیشن کے تھرو جو وہاں پہ پہلے جو الیکٹورل بیسز بنتی تھی، جس کو ہم آلریڈی حریت بھی ریجیکٹ کرتی ہے، عوام بھی ان کے الیکشنز کو یا ان کی جو بھی سیٹس الاٹ کی جاتی ہیں، مگر پہلے جو دی جاتی تھی کشمیر ویلی میجورٹی مسلم ایریا ہے اور اس کی 6.8 ملین اس کی اس وقت آبادی تھی جب 2011 کے اندر سینسس ہوا، اور 5.7 تھی جو لاسٹ پاپولیشن سینسس کنڈکٹ کیا تھا جموں کی، تو اس کے اکارڈنگلی پاپولیشن کے اکارڈنگلی سیٹس الاٹ ہوتی تھیں. اب انہوں نے ڈی لمیٹیشن کے تھرو یہ اناؤنس کیا ہے جو APC ابھی ہوئی تھی کہ اب وہ جیوگرافی کی بیسس پہ زیادہ سے زیادہ ہندوؤں کو ووٹ دیں گے، جو کہ جموں میں انہوں نے خود ڈیموگرافی کو چینج کر کے جو وہاں پہ آرٹیفیشلی سیٹل کیے تھے 1947 آنورڈز RSS کے. تو ابھی بھی جو وہ سیٹس کو مینیپولیٹ کریں تو انہوں نے جو اپنے الیکشنز بھی فاسیکل کرنے ہوتے ہیں ان میں بھی اب زیادہ ان کو ان کی ضرورت نہیں ہے. اب وہ چاہ رہے ہیں جتنا زیادہ انڈینائز یہ جگہ ہو جائے کہ ان کو اسپوکس پرسنز نہ ہوں بلکہ ان کے اپنے لوگ یہاں پہ سٹیزنز بن کے رہ رہے ہوں اور وہ ہی یہاں پہ آ کے چیف منسٹر بنے یا جو بھی وہ ان کو پوزیشن دینا چاہتے ہیں. اور جو گورنر جنرل اس وقت ہیں منوج صاحب، وہ بھی رائٹ ہینڈ ہیں مسٹر مودی کے اور وہی RSS کی اسکول آف تھاٹ کے ہیں. تو اس لیے یہ تو ان کو تو وہاں پہ انہوں نے APC میں بھی بیک کیا کہ اسٹیٹ ہوڈ واپس کیا جائے. اسٹیٹ ہوڈ یہ اپنے انٹرسٹ کے لیے واپس مانگ رہے ہیں، کشمیریوں کا ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. اور انہوں نے جو میری سورسز نے بتایا تھا 5 اگست کے بارے میں کہ جو اریسٹ کیا تھا محبوبہ مفتی عبداللہ خاندان کو، وہ اسی لیے کیا تھا کیونکہ لوگ ان کے خلاف اتنی نفرت کرتے ہیں کہ اگر اس ایکٹ کے بعد یہ کھلے عام پھر رہے ہوتے ان کو لوگوں نے جینے نہیں دینا تھا. تو انہوں نے اپنے VIP لیکن آپ نہیں سمجھتی ان کا فیوچر تو ختم، بالکل ان کا فیوچر تو ختم. اگر بحال بھی ہو جاتا ہے تو ان کا فیوچر تو ان کی عزت شہرت دولت سب گئی، ساری حکمرانی سب گئی. ناؤ یہ سب سے بڑی بغاوت کشمیریوں کے ساتھ انہوں نے کی اور انڈیا کو یہاں پہ سٹرونگ کیا. ہندوستان کے سینٹر کے بوٹ پالش کیے 70 سال. اب انڈیا کے بوٹ پالش کرتے کرتے اب انڈیا ہی آ گیا ہے وہاں پہ مکمل کی آرمی کے ساتھ. اب انڈین عوام آ گئی ہے، جو میں نے آپ کو کہا ہے 40 لاکھ وہاں پہ ڈومسائل سرٹیفکیٹ انڈینز کو دیے. اگلے 2 سال میں اگر آپ بات کریں گے تو یہاں پہ یہ جو آپ صورتحال بتا رہی ہیں بڑی تشویشناک ہے، بہت پریشان کن ہے. یہ انڈو کیسے ہوگا؟ یہ سارے معاملات انڈو کیسے ہوں گے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ جناب آئین کو بحال کیا جائے، 370 کو بحال کیا جائے، 35A کو بحال کیا جائے، اس کی حیثیت واپس کی جائے، تو یہ ساری چیزیں انڈو ہونا آسان ہے؟ دیکھیں اس کا انڈو ہونے کے لیے ایک لیگل فریم ورک ہوتا ہے، جس طرح ماریہ صاحبہ نے بھی بات کی ہے. جب تک کہ آپ اس لا فیئر کو لیگلی رسپونڈ نہیں کریں گے، لاکھ آپ ایموشنلی کشمیریوں کے ساتھ ہوں، لاکھ آپ ان کے لیے رو رہے ہوں خون کے آنسو، لاکھ آپ نعرے لگا رہے ہوں، مگر جب تک کہ آپ پریکٹیکل سٹیپس نہیں لیں گے. ہم دیکھیں میں موومنٹ میں، ہم لوگ پریکٹیکل ہیں موومنٹ میں. الطاف صاحب نے بھی جو کہا ہے ان کی فیملی کے لوگ شہید ہیں. ہم پریکٹیکلی اس تحریک کو چلا رہے ہیں. حریت قیادت جیلوں میں بند ہے، جو مین ہمارے حریت رہنما ہیں ان کو قتل عام کیا جا رہا ہے، ٹارچر کیا جا رہا ہے. تو اس وقت پریکٹیکل سٹیپس جو پاکستان لے سکتا ہے اپارٹ فرام بینگ ایموشنلی انوالوڈ ان دی سمپتھیز اور ٹریجڈیز جو ہو رہی ہیں، وہ ہے انٹرنیشنل. تو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایموشنلی سمپتھی جو ہے وہ پاکستان زیادہ ہے رادر دین کہ ہم پریکٹیکلی اس وقت پیچھے ہیں. انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہے جی، جہاں وار کرائمز پہ ہم جا سکتے ہیں، جو انڈیا کی آرمی دہشت گرد آرمی. نہیں لیکن آپ تو اس سے بڑے پلیٹ فارم پہ، آپ تو یونائٹڈ نیشن پہ آپ بات سنیے گا. اگر آپ انٹرنیشنل ایونیوز ہیں
آپ تو اس سے کہیں بڑے فورم پر موجود ہیں, یونائٹڈ international نیشنز کے اوپر perspective. موجود ہیں. جی جی یونائٹڈ نیشنز کی بھی میں بات کر رہی ہوں کہ جتنے انٹرنیشنل فورمز ہیں جہاں ہم اپنا معاملہ, اور پاکستان از اے پارٹی ٹو دس ڈسپیوٹ. پاکستان از ناٹ جسٹ اے اسپوکس پرسنز آف کشمیریز بٹ آلسو پاکستان. یہ جب تک کہ لیگل ایکشنز یو این کی قراردادوں, انٹرنیشنل لا, ہیومینیٹیرین لا کی, جنیوا کنونشن 4 کی سخت وائلیشن کی ہے, اور پاپولیشن یہاں پہ کاسمیٹکلی چینج کی جا رہی ہے, یہ تو ساری کی ساری ہماری اسٹرگل ان وین ہو جائے گی, شہادتیں رائے گاہ چلی جائیں گی. اگر انڈیا یہاں پہ ایک منی انڈین کالونی بن جاتی ہے تو اس کے اوپر فوراً یو این کی طرف سے پاکستان کی لابی ہونی چاہیے کہ ایک ریزولوشن وہاں سے ٹیبل کی جائے کہ انڈیا کو ڈیمانڈ کیا جائے کہ پاپولیشن سینسس کنڈکٹ کرے یہاں پہ, اور روکے جو آبادی کو چینج کرے جنیوا کنونشن 4 کی, اینڈ اٹ کین بی بلیک لسٹڈ ان انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس. ہم امریکن کورٹ میں بھی لے کے جا سکتے ہیں میٹر, ہم یورپین بھی ہیومن رائٹس کورٹ کے اندر لے کے جا سکتے ہیں, بہت سے انٹرنیشنل ایونیوز ہیں. ہم نے جب تک کہ لیگل اپنی پالیسی نہیں کی, انٹرنیشنل لیگل ٹیم نہیں ہوئی جو ایکسپرٹس ہوں انٹرنیشنل لا کے, اور یو این کی طرف سے ہم نے کشمیر انوائے نامنیٹ نہیں کرایا, تو یہ معاملہ ہم فیل کر جائیں گے. یعنی ہماری تمام تر ہمدردیاں جو ہیں وہ کشمیریوں کے ساتھ ہیں, اس کے باوجود ہمیں لیگل کورس آف ایکشن جو ہے انٹرنیشنلی اس میں جانا ہوگا, انگیج کرنا ہوگا. پاکستان کے اوپر سفارتی وہ بہت بھاری عائد ہوتی ہے, کیونکہ ہم اخلاقی اور سفارتی جو ہے ہم ایک طریقے سے بوسٹ کرتے ہیں, ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں کشمیریوں کو, تو پاکستان کے اوپر یہ ذمہ داری جو ہے وہ کہیں زیادہ بنتی ہے. بہت بہت شکریہ. مشال ملک ہمارے ساتھ موجود تھیں, ڈاکٹر ماریہ سلطان, کرنل اسد محمود ریٹائرڈ, اور الطاف بٹ آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.